ईद मजीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका रब्बना सीरीज़ के स्पेशल प्रोग्राम में तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। उम्मीद है कि आप लोग सब खैर और आफियत से होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोगों का डे 16 है और लास्ट क्लास में हम लोग ने 37 रब्बना तक कंप्लीट कर लिया अल्लाह के इज़्न से। और छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं लास्ट क्लास का, कि लास्ट क्लास में हम लोग ने 2 दुआएं देखी जो सूरह हशर की थी, और उसमें हम लोग ने क्या देखा कि सूरह हशर की आयतें थी, और हमने देखा कि हम लोग अल्लाह ताला से क्या मांग रहे कि ए हमारे रब, हमें और हमारे उन सब भाइयों को बख्श दे जो हमसे पहले ईमान लाए, और हमारे दिलों में अहले ईमान के लिए कोई बुग़्ज़ ना रख। यानी हम लोग बुक्स के बारे में, कीना के बारे में देखे, और कैसे हम आपको माफ़ करने का रवैया इख्तियार करना चाहिए, और कैसी खैर-ख्वाही, कैसी मोहब्बतें हमारे दिल में होना चाहिए, और हम आपको एक दूसरे के लिए मुसलसल मग़फ़िरत की दुआएं करते रहना है। और फिर हम लोग ये भी देखें कि जो ईमान वाले हैं, जो पहले ईमान लाए थे, जो हमारी बाद की आने वाली नस्लें हैं, उन लोगों के लिए हमको दुआएं करना है। तो ये वाला हम लोग देखे थे। और फिर 2 अल्लाह ताला की सिफ़ात भी देखे थे कि रऊफ़ और रहीम से जो दुआ है, रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम, तो ये वाली भी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग लास्ट क्लास में देखे। और हम लोगों का कल के लास्ट क्लास में हम लोग रहमत के बारे में, रहम करने के बारे में, कि अल्लाह ताला तो कितना ज़्यादा रहम करने वाला है, बेइंतहा रहम करने वाला है। और फिर हमाको अगर अल्लाह ताला के रहमत के मुस्तहिक बनना है तो वैसे आमाल भी करना है, और फिर हमाको भी खुद मखलूक पर रहम करना है। तो ये सबक लेकर, ये रहमत का सबक लेकर, ये वाला चीज़ सीखे कल लास्ट क्लास में हम लोग। तो चलिए हम लोगों का सफ़र आगे बढ़ाते हैं, और आज की जो 3 रब्बना दुआ है इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते हैं कंप्लीट करने की। तो आज हम लोगों की जो दुआ है वो है सूरह मुम्तहिना की। तो सूरह मुम्तहिना की आयत नंबर 4 है, तो इसकी तिलावत कर रही हूँ मैं आप लोगों के सामने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। तर्जुमा, ऐ हमारे रब, तेरे ही ऊपर हमने भरोसा किया है और तेरी ही तरफ हमने रुजू कर लिया, और तेरे ही हुजूर हमें पलटना है। तो ये जैसा कि मैंने बताया कि ये सूरह नंबर 60 सूरह मुम्तहिना की आयत है। और यहाँ पर क्या दुआ कर रहे हैं हम लोग कि ऐ हमारे रब, तेरे ही ऊपर हमने भरोसा कर लिया है, तवक्कल कर लिया है, और फिर क्या बोल रहे हैं कि तेरी ही तरफ हमने रुजू कर लिया है, तेरी ही तरफ हम पलटते हैं, और तेरे ही हुजूर हमें पलटना है। यानी पलटना भी हमें एट द एंड अल्टीमेटली किसकी तरफ है? अल्लाह ताला की तरफ है। तो जैसे कि हम लोग पहले के रब्बना से ही देख रहे हैं कि इसका बैकग्राउंड समझ के हम लोग दुआओं को समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो आज हम लोग इसका भी बैकग्राउंड देखेंगे कि ये जो रब्बना है इसका बैकग्राउंड ये है कि सूरह मुम्तहिना की शुरू की आयतों में एक सहाबी थे, हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो उनका किस्सा बयान किया गया है कि मैं आप लोगों को ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ कि जब अहले मक्का क्या है, उन लोग ने अहद तोड़ दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पर चढ़ाई करना चाह रहे थे, और आपकी ख्वाहिश थी कि उनको अचानक दबोच ले। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाह रहे थे कि उन लोगों को इत्तला ना मिले कि मुसलमान तैयारी कर रहे, और उन लोगों को अचानक कुफ़ार मक्का को जाके अचानक दबोच लेना बोलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाह रहे थे। लेकिन ये जो हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, ये कौन थे? ये मुहाजिर थे। यानी जब मक्का से मदीना को हिजरत करे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनके साथ ये सहाबी भी हिजरत करे। लेकिन इनके जो यानी बाल बच्चे थे, इनकी जो फैमिली थी और इनका जो माल था, वो मक्के में ही छोड़कर ये सहाबी अकेले मदीना हिजरत कर गए। और ये सहाबी जंगे बदर में भी शरीक थे। और इन्होंने जब यानी ये चल रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाह रहे थे कि बिना मक्के वालों को मालूम हुए उन लोगों को दबोच लें, तो ये सहाबी क्या करे, एक खुफिया तरीके से एक खत लिखते हैं कुरैश को। और ये खत क्यों लिखते हैं? ये क्योंकि ये चाह रहे थे कि मतलब जब जो मुसलमान हिजरत करके आए थे, उन लोगों के कई सारे सहाबी के जो फैमिलीज थे, उन लोग मक्का में थे। तो लोग डर रहे थे कि अगर जंग हो गई, यानी अगर अमन से कुछ भी नहीं हुआ और जंग हो गई, तो क्या है, उन लोगों के फैमिलीज पर भी असर करता। जो वहाँ के लोग हैं, जो कुरैश के लोग हैं, उन लोग कहीं उन लोगों के ऊपर यानी
जुल्म ना करे। तो ये एक डर था उनके अंदर। तो ये वही डर से ये जो हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हु है, उन्होंने क्या करते, उन्होंने खत लिखते, किसको, कुरैश को खत लिखते। कुरैश को खत लिखते किसके बारे में, कि उन्होंने अपने मतलब उनके बच्चों को बचाने के लिए उन्होंने कुरैश को खत लिखते, और वो खत एक औरत के जरिए से, यानी वो औरत को देते कि आप जाकर ये कुरैश को पहुंचा दो। तो वो औरत क्या करती, अपनी जो चोटी है तो उसमें छुपा कर, यानी जो बन के जैसा बनते ना, तो उसमें छुपाकर वो औरत वो खत लेकर निकल जाती है। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए से ये मालूम हो जाता है कि कोई यानी ऐसा एक खत है, जिससे मक्के वालों को ये इत्तला मिल जाती कि मुसलमान रेडी हो रहे, बल्कि तो तभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके साथ 2 सहाबा इकराम को भेजा कि आप लोग जाकर, ऐसा एक औरत है जिसके पास एक खत है, आप वो खत को कब्जा कर ले। तो वैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और वो 2 सहाबा गए और वो औरत के पास से खत ला लिया। और जब वो खत ला लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हो गया कि ये खत किसने लिखा, ये तो हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने लिखा। तो फिर हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाकर दरियाफ्त करते। तो हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हु अपना रीजन भी बताते कि यानी उनका, यानी उन्होंने अभी भी ईमान पर है, उनको मुसलमानों से कोई दुश्मनी नहीं है, ना उन्होंने कुफ्फार से दोस्ती की है, और ना ही मतलब उन्होंने हेल्प कर रहे किसी कुफ्फार की। बस इतना सा है कि वो जो एक बच्चों का डर है, या फिर जो उन लोगों की हिफाजत का डर है, वो एक डर में आकर, ये मतलब एक होता ना कि अरे उनकी फैमिली वहाँ है, कहीं उन लोग वो ना हो जाए, कहीं उन लोगों के ऊपर जुल्म ना किया जाए, बोलकर उन्होंने क्या करते, वो एक तड़प से, वो एक फिक्र से वो खत लिखे बोलकर बताते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते कि जो भी हातिब ने कहा है वो सही है, यानी उन्होंने बिल्कुल भी, यानी ऐसा मुसलमानों के दुश्मन नहीं है, बल्कि सिर्फ बच्चों के फिक्र में उन्होंने खत लिखे बोलकर बोलते। तो जब हजरत फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु क्या पूछे, क्या मैं इस मुनाफिक का सर उड़ा दूं, यानी ऐसा खत लिखे और यानी मुसलमान के प्लानों में, यानी वो हो जा रहा, चेंजेस हो जा रहे, तो इसलिए गुस्से में आकर उन्होंने कहा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम नहीं जानते कि जो भी जंग बदर के शहीद सहाबी थे, उन लोग सबको क्या है, अल्लाह ताला ने बख्श दिया। तो ये कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला एक्सप्लेन कर रहे, यानी ये शुरू के आयतों में अल्लाह ताला बता रहे कि अल्लाह ताला तो जो कुछ खुफिया है और जो कुछ अलानिया है सब जानता है, और जो कुछ यानी उन्होंने अगर छुपा कर भी लिखे या फिर कैसा भी लिखे, वो सब तो अल्लाह ताला तो हर चीज पर कुदरत रखने वाला है ना। तो अल्लाह ताला ये आयतों में बता रहे कि, और ये भी बोल रहे कि जो अल्लाह ताला के दुश्मन है, उसको अपना दुश्मन ही समझो, उनको दोस्त ना बनाओ, और मदद करने वाला तो कौन है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है ना। यानी कोई कुरैश के लोग या फिर अगर उनको खत लिखे या फिर उनसे दोस्ती कर लिए, तो क्या वो लोग मदद कर सकते, बल्कि नहीं मदद कर सकते। तो इसलिए, और ये भी बोल रहे अल्लाह ताला की क़यामत के दिन तो ना तुम्हारे रिश्तेदारी काम आएगी, ना औलाद, यानी एक औलाद की मोहब्बत में जो आप करे, लेकिन क़यामत के दिन तो कोई काम आने वाला है ही नहीं, बोलकर अल्लाह ताला यहाँ पर ये शुरू के आयतों में उसका डिस्क्रिप्शन है पूरा। फिर इसके बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एग्जाम्पल देते हुए, यानी उनका नमूना पेश करते हुए अल्लाह ताला समझा रहे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो कैसे है, कि अल्लाह ताला बोल रहे कि तुम्हारे लिए तो, यानी तुम्हारे लिए तो इब्राहिम और उनके साथियों में बेहतरीन नमूना है, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा था कि हमारा तुमसे और अल्लाह के सिवा तुम जिनकी इबादत करते हो उनसे कोई ताल्लुक नहीं है, हम तुम्हारे अकीदे के मुनकर है, और हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा के लिए दुश्मनी है। और जब तक तुम सिर्फ एक अल्लाह पर ईमान ना लाओ, तो हम तो जब तक तुम्हारे दुश्मन ही रहने वाले हैं। अलबत्ता इब्राहिम ने अपने बाप से ये ज़रूर कहा था कि मैं आपके लिए अल्लाह से मग़फ़िरत की दुआ ज़रूर माँगूँगा, और अल्लाह से आपके लिए कुछ हासिल कर लेना मेरे बस में नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके सहाबा ने ये दुआ की। कौन-सी दुआ? ये है वो दुआ जो आज हम लोग सीख रहे हैं। यानी यहाँ अल्लाह ताला बता रहे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों में यानी तुम नमूना ढूँढो, तुम उनसे एग्ज़ाम्पल लो कि उन लोग तो कैसा है, जो इस्लाम के दुश्मन थे, जो अल्लाह ताला के दुश्मन थे, उन लोग तो लोगों को साफ-साफ बता दिए थे कि आप लोग हमारे दुश्मन हैं, और जब तक आप लोग एक अल्लाह को नहीं मानेंगे, हमारे दरमियान क्या है, हमेशा की दुश्मनी है बोलकर बता दिए। और
लेकिन अलबत्ता यहाँ पर क्या है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद के लिए वालिद को ये बोलते कि उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते। लेकिन जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये मालूम नहीं था कि उनके वालिद यानी खुदा की दुश्मनी पर ही मरे बोलकर, ये नहीं मालूम था, तो उससे पहले ये दुआ करे। तो यहाँ पर ये जो दुआ है, तो ये कॉन्टेक्स्ट में ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और जो सहाबा इकराम थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, उन लोग मिलकर ये दुआ कर रहे कि क्या दुआ कर रहे कि ऐ अल्लाह, हमने किस पर भरोसा किया? सिर्फ और सिर्फ तुझ पर, तेरे ही ऊपर हमने भरोसा किया और तेरी ही तरफ हमने रुजू कर लिया। यानी ये जो मतलब अल्लाह ताला की तरफ पलट रहे हम लोग और तेरे ही हुजूर हमें पलटना है। तो 3 चीज़ें हैं इसमें। पहली चीज़ है तवक्कल ज़ाहिर कर रहे कि चाहे कुछ भी हो जाओ, हमारा भरोसा तो किस पर है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला पर है। चाहे कोई भी किसी की भी इबादत कर लो, हमारे अतराफ कैसे भी लोग हो, यानी चाहे कुछ भी हो जाओ, एक मोमिन का भरोसा किस पर है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला पर है। और सेकंड चीज़ क्या बोल रहे? तेरी ही तरफ हमने रुजू कर लिया। रुजू कर लिया मतलब क्या है? हम अपने तमाम कामों को तुझे सौंपते हैं अल्लाह ताला, तेरी तरफ हम रुजू करते हैं और रग़बत करते हैं। रग़बत किसको बोलते हैं? रग़बत है मोहब्बत से पलट जाने को बोलते हैं। जैसा कि अब हम लोग देखते हैं कि दुनिया में अगर हम लोग कोई काम से बाहर गए, तो चाहे कितनी भी काम कर लो, कितनी भी देर हो जाओ, वापस कहाँ आते? घर घर को आते। यानी वो एक मोहब्बत है जो जिसमें रग़बत है, यानी पलट कर आ जाने वाली। यानी कितनी भी देर हो जाओ, कितनी भी लेट हो जाओ, कितने भी दिन हो जाओ, वापस कहाँ आते? घर को ही आते। तो ये वैसा हमको अल्लाह ताला की तरफ पलटना है। कि चाहे कितनी भी चीज़ें आ जाओ, हमको पलटना किसकी तरफ है? अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लेना है और अपने सारे काम किसके लिए करने वाले बनना है? अल्लाह ताला की तरफ अल्लाह ताला के लिए करने वाले बनना है। तो दुनिया में पलटना क्या है कि हमारा हर काम हम अल्लाह ताला को सौंप दें, कि हम हर काम में अल्लाह ताला की रज़ा ढूँढें और हम अल्लाह ताला की तरफ तौबा करें और अल्लाह ताला की तरफ बार-बार पलटते जाएँ। यानी हमारा कोई काम हो गया, कोई यानी हमारा मायशी काम हो गया, फिर हम क्या करें? अल्लाह ताला की इबादत की मशक्क़त में लग जाएँ। तो ये है दुनिया में पलटना। और लास्ट सेंटेंस जो है वो क्या है? और तेरे ही हुज़ूर हमें पलटना है। और ये कौन-सा पलटना है? व इलैकल मसीर, ये वाला आखिरत में भी हमें किसकी तरफ पलटना है? हमें तो अल्लाह ताला की तरफ पलटना है। हम अल्लाह ताला की ही है, हम अल्लाह ताला के ही हैं और हमें वापस भी किसकी तरफ जाना है? हमारा जो डेस्टिनेशन है वो क्या है? वो अल्लाह ताला के पास है। हमें वापस भी अल्लाह ताला ही की तरफ पलटना है। तो ये वाली दुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके सहाबा कर रहे, और इसमें एक यानी नसीहत है वो सहाबी के लिए, हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए, कि उनको क्या चाहिए था? उनको चाहिए था कि उन्हें अल्लाह ताला पर ही भरोसा करना था और ये याद रखना था कि आखिरकार पलटना किसकी तरफ है? अल्लाह ताला की तरफ। और आज मैं और आपके लिए ये सबक है कि हम इसके लिए कितनी तैयारी कर रहे हैं। यानी एक तो ये हमको जब मालूम है कि हमें अल्लाह ताला की तरफ ही पलट जाना है, आज मैं और आप इसके लिए क्या प्लान है हमारे पास, क्या कोशिश कर रहे? और यानी आज देखिए कैसा है, आज क्या हम लोग अल्लाह ताला की तरफ पलट रहे और हमारा हाल क्या है? हमारी मौत हमको दस्तक दे रही, यानी यानी हर पहलू पे मौत है। क्या मेरे को और आपको मालूम है कि हम लोग कब मरने वाले हैं? बल्कि मौत तो ऐसी चीज़ है जो बरहक है और वो तो हमें ढूँढते हुए आएगी। चाहे हम कितना भी छुप जाओ, चाहे हमें कितना भी नागवार गुज़रो, चाहे हम कितना भी तड़पें कि ना आए, लेकिन मौत तो हमें ढूँढ कर आ ही जाएगी और हमारी मौत तो मुसलसल दस्तक देती रह रही है। और आज मौका है, शायद हमारे पास कल मौका ना हो। आज हमारे पास अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने का मौका है, कल शायद मौका ना हो। जो भी मौका है हमारे पास, हमको उसको गनीमत जानना है। और फिर क्या, हमको मौत को हमेशा याद रखना है। हमको हमेशा ये बात अपने ज़हन में, अपने दिल में बसाना है कि हमें अल्लाह ताला की तरफ लौट जाना है और इसी से हमारे आमाल में तब्दीली आएगी। इसी से हमें दूसरों को माफ़ करना, हुकूक अदा करना, इबादत करना आसानी होंगी। क्योंकि जब हमारी फ़िक्र ये होगी, जब हमारा यकीन ये होगा कि ये दुनिया तो मेरी है ही नहीं, मुझे तो अपने अल्लाह ताला की तरफ पलटना है, तो फिर हर काम में आसानियाँ होंगी, हर काम में हम अल्लाह की रज़ा ढूँढेंगे। और वो वक़्त भी करीब है, जब हम इस दुनिया में नहीं रहेंगे, अपने अल्लाह के पास लौट जाएँगे, हमारे अपने हमें ज़मीन में डाल कर चले जाएँगे। यानी जो हमारे अपने हैं, जिसके लिए हम लोग यानी पूरी दुनिया लगा देते हैं, जिसके पीछे, जिस
کے यानी जो हमारे रिलेटिव्स है, जो हमारे माँ बाप है, जो औलादें हैं, जो दोस्त है, रिश्तेदार है, हमारी मोहब्बतें हैं, उन लोगों के पीछे हम लोग अपनी पूरी जिंदगी लगा देते हैं। लेकिन जब मौत आएगी तो वो ऐसा पर्दा बरज़ख का ऐसा पर्दा आ जाएगा कि हमारे अपने हमें छोड़कर चले जाएंगे, हमें जमीन में अंदर डाल कर चले जाएंगे, हमारी हड्डियां जो है वो बोसीदा हो जाएंगी, हमारा तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा, हम अल्लाह ताला की तरफ पलट नहीं सकेंगे। जब तो वो तो अल्टीमेट पलटना है, जब हमारे पास कोई मौका बाकी नहीं रहेगा, हमारी यानी हमको सजदे का मौका नहीं मिलेगा, एक सुबहान अल्लाह बोलने का मौका नहीं रहेगा, एक अल्हम्दुलिल्लाह कहने का मौका नहीं रहेगा, हमको अस्तगफिरुल्लाह या अल्लाह हमसे खता हो गई बोलकर तौबा करने का मौका नहीं रहेगा, और हमने जो कुछ भी कमाया वो बढ़ जाएगा। जैसे ही यानी जो कुछ हम लोग कमा रहे, वो मौत के बाद क्या होगा, कोई ना कोई उसे बांट देगा, यानी इनको देना है, उनको देना है, वो तकसीम किया जाएगा। और हमारी जो डिग्रियां हैं जिसके पीछे हम लोग अपने पूरी जिंदगी के 20-25 साल पूरी जिंदगियां लगा देते, वो डिग्रियां तो महज कागज बनकर रह जाएंगी। यानी मैं और आप सोचना ना, जिसके पीछे हम लोग यानी बचपन से पैदा हुए, जब से नर्सरी से लेकर जो हमारी आखिरी टॉप लेवल की डिग्री है, वहां तक हम लोग जो पढ़ रहे, कितना वक्त लगा दे रहे, कितनी सलाहियतें लगा दे रहे, और वो हमारी मौत के बाद क्या किसी को काम देंगी, कि किसी को भी उससे फायदा होगा? नहीं, बल्कि ना हमारे लिए काम की रहेंगी, ना दुनिया वालों के लिए। वो तो महज एक यानी कोई बिना किसी यानी कोई उसकी वैल्यू ही नहीं रहेगी, बस एक महज कागज का टुकड़ा जो शायद डस्टबिन में फेंक देंगे, वो बनकर रह जाएंगे। तो आज मैं और आप किस धोखे में हैं कि हम लोग किसके लिए मेहनत कर रहे हैं? हम एक तो अपने मुंह से कहते हैं कि हमें इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हमें अल्लाह ताला की तरफ पलटना है, और हम पूरी जिंदगी दुनिया में लगा दे रहे। तो हम ये किसको धोखा दे रहे? हम धोखा दे रहे, अपने आप को धोखे में रख रहे। सिर्फ जबान से तो ये इकरार कर दे रहे, मगर कहीं ना कहीं वो दिल में यकीन की कमी है, जिसकी वजह से आज हमारे अमाल ऐसे हैं। और वो हमारे यानी बाकी क्या रहेगा फिर? यानी हर चीज़ जो हम लोग कमाए, वो सब कुछ तो ख़त्म हो जाएगा। सब कुछ हमारे यानी हम लोग तो ज़मीन में होंगे, और हम सब कुछ पीछे छोड़ जाएँगे। हमारे आमाल, हमारा माल जिसके पीछे हम लोग इतनी मेहनत कर कर कमाए, वो सब छूट जाएगा। लेकिन बाकी रहेगा तो क्या बाकी रहेंगे? वो तो हमारे आमाल होंगे जो बाकी रहेंगे, हमारी इबादतें रहेंगी जो बाकी रहेंगी, जो माल हम सदका में दिए, जो किसी की एक ज़रूरत पड़ने पर मदद कर दिए, जो किसी को एक मुस्कुरा कर देख लिए, वो हमारे लिए काम आ जाएंगी। जो मीठी बात हम करें, जो नेकी की बात हम करें, वो हमारे काम आएंगी, और फिर लोग भी हमें उससे याद रखेंगे कि फलां फलां थे मेरी मदद करे थे, फलां फलां थे मुझसे अच्छी बात करते थे, फलां फलां थे जो मुझसे मोहब्बत करते थे। तो जब उन लोग अपने लिए मगफिरत की दुआएं करेंगे, अगर आज मैं और आप बस कड़वी बातें लोगों को सुना कर जाएंगे, तो हमारे मरने के बाद उन लोग हमको क्या याद रखेंगे? उन लोगों का यानी अगर क्या बोलकर दुआ करेंगे? और यानी हमारी अगर कुछ बाकी रहेगा तो वो रहेगी माँ बाप की अपने औलाद के लिए तरबियत, जो वो औलाद जो नेकियां करते जा रही उसका सवाब मिलते जा रहा, वो तरबियत बाकी रहेगी। और हमारा जो यानी इल्म जिससे हमने नफा पहुंचाया दूसरों को, वो इल्म बाकी रहेगा। जो हमने कोई सदक़े जारिया का काम किया, किसी को पानी पिला दिया, कहीं झाड़ लगा दिया, कहीं मस्जिद बनवा दी, कहीं इल्म सिखा दिया, कहीं किसी को कुरान पढ़ना सिखा दिया, कहीं किसी जरूरतमंद की मदद कर दी, तो वो बाकी रहेगा। बाकी ये सब कुछ जो हम करते हैं वो तो एक दिन फना हो जाएगा, जो हम खा लिए वो तो हजम हो जाएगा, वो तो बाकी नहीं रहेगा। लेकिन जब हम किसी की दूसरों की मदद करेंगे, तो वो तो हमारे नाम आमाल में दर्ज हो जाएगा, वो हमारी खबर में काम आएगा, वो शायद हमारी खबर में नूर बन जाए। जो हम लोग कुरान से जुड़े दुनिया में जो एक एक आयत, शायद एक आयत हो, दो आयत हो, या फिर जो हम लोग कुरान से जुड़े, नमाज से जुड़े, इबादतों से जुड़े, यानी ऐसे महफिलों में बैठे जहाँ पर हमने कुरान को सीखा, अल्लाह ताला की बातें करी, वो महफिलें काम आएंगी, वो कुरान का पढ़ना, वो कुरान का सीखना समझना हमको काम आएगा, वो उस दिन नूर बनकर आएगा। लेकिन महज आज जो हम लोग दुनिया के लिए जी रहे, जो हम लोग दुनिया में चीजें लगा दे रहे, वो तो हमारे काम ही नहीं आएंगी, वो तो बस खत्म हो जाएंगी। आखिर हम लोग कब पलटेंगे, यानी दुनिया में हम रुजू कब करेंगे? यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों तो दुआ कर रहे कि अल्लाह हम तो तेरी ही तरफ रुजू करते हैं। आखिर हम ऐसा सही में रुजू कर कर दुआ करने वाले कब बनेंगे? आखिर हम
अपनी मसरूफियात में से, अपनी ज़िम्मेदारियों में से कब निकलेंगे? जब छोटे थे तो होमवर्क का डर था, फिर इसके बाद एग्ज़ाम्स का डर, फिर इसके बाद जॉब का डर, फिर इसके बाद शादी, फिर बच्चे, फिर घर, फिर इसके बाद तो हम ये हाल हो जाएँगे कि हम उड़ नहीं सकेंगे, बूढ़े हो जाएँगे और ना हमारी सेहत हमको साथ देंगी। आखिर यानी हर स्टेज में तो ये चीज़ें जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, जो मसरूफियात है, वो तो लगी हुई रहेंगी। लेकिन मैं और आप आखिर कब पलटेंगे? जो भी हमारी एज है, जो भी जिस स्टेज में भी हम हैं, वो हमारे लिए यानी अल्लाह ताला हमको मौका दे रहे। अल्लाह ताला अभी भी हमको मौका दे रहे। इंसान जब तक अपनी आखिरी सांस चल रही है, अल्लाह ताला उसको मौका देते जा रहे। लेकिन मैं और आप है कि उसकी तरफ पलटते ही नहीं। मेरे को और आपको ये चीज़ों को यानी ये तो ज़रूरत है, ज़िंदगी है, इसको करना है। लेकिन जो हमारा मकसद है, जिसके लिए हम पैदा किए गए, जिसकी तरफ हमें पलटना है, उस अल्लाह के लिए तो कुछ करने वाले बनना। आज भी वक़्त है, चलिए हम लोग पलट जाते हैं अल्लाह ताला की तरफ, उसकी तरफ रुजू करते हैं और हम भी फिर दिल से ये दुआ बोलने वाले बनेंगे कि ऐ अल्लाह ताला हम तेरे ही ऊपर भरोसा करते हैं और अल्लाह ताला हम तेरी ही तरफ रुजू कर लिए। या अल्लाह अब हमारा हर काम तेरे लिए है, या अल्लाह हमारा हर अमल तेरे लिए है और ऐ अल्लाह आखिरत में भी तो तेरी ही तरफ पलटना है, या अल्लाह तेरी ही तरफ तो रुजू करना है। तो यानी जो हमारा डेस्टिनेशन है वो हमको याद करना है कि हमको एक दिन मरना है और जाना है और अल्लाह ताला के सामने ठहरना है, हमारा हर एक चीज़ का हिसाब देना है। तो ये जब हम लोग दिल में रखकर, बसा कर दुआ करेंगे, तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह तो ये दुआ का वो असर भी रहेगा, वो हम लोग असर से माँगेंगे, इसको समझ कर माँगेंगे, तो यानी हमारी ज़िंदगियों में भी इंशाअल्लाह ताला तब्दीली आएगी। तो ये था रब्बाना नंबर 38। चलिए आगे बढ़ते हैं रब्बाना नंबर 39 की तरफ। तो ये वाली भी यही यही सूरह की 5th आयत है। सूरह मुम्तहिना की 5th आयत है, सॉरी 5th आयत है। जो पहले पढ़े वो 4th आयत है, तो सेम बैकग्राउंड है, उसका कंटिन्यूएशन है। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और जो उनके सहाबा है और लोग जो दुआ कर रहे हैं उसका कंटिन्यूएशन है। तो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल्लज़ीन कफ़रू फ़ितनतल लिल्लज़ीन कफ़रू वग़फ़िर लना रब्बना इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। तर्जुमा, ऐ हमारे रब, हमें काफिरों के लिए फितना ना बना दे और ऐ हमारे रब, कसूरों से दरगुजर फरमा, बेशक तू ही जबरदस्त और दाना है। तो यहाँ पर हम लोग यानी पहले तो इसमें हम लोग पहले जो मुखातिब है वो देखेंगे कि यहाँ पर अल्लाह ताला जो हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है उनको यानी उनको नसीहत कर रहे कि यानी किसके यानी यहाँ पर दुआ क्या कर रहे, ऐ हमारे रब, हमें काफिरों के लिए फितना ना बना दे और ऐ हमारे रब, खुसरों से दरगुजर फरमा, बेशक तू ही जबरदस्त और दाना है। यानी ये एक नसीहत है कि आप अल्लाह ताला से दुआ करना था, अल्लाह ताला को बोलना था कि अल्लाह ताला तू काफिरों से बचा ले, काफिरों के लिए फितना ना बना, तो अल्लाह ताला मदद करते थे। यानी खत लिख मतलब ऐसा है कि उन लोगों के ऊपर भरोसा क्यों करें, उन लोग क्या मदद कर सकते, बल्कि मदद करने वाला तो कौन है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। तो फिर इसमें यहाँ पर जो यानी काफिरों के लिए फितना ना बना, तो इसमें दो चीजें आती। तो पहला चीज क्या है कि यानी काफिरों के लिए फितना ना बना मतलब उन लोगों के विक्टिम्स ना बना, यानी उन लोगों के जो चालें हैं, उन लोगों के जो जुल्म है, उन लोगों के जो गुनाहें हैं, उसका शिकार, उसका जो टारगेट है वो हमाको नहीं बना, बोलकर हम लोग अल्लाह ताला से दुआ कर रहे कि वो जो उन लोगों के चालें या फिर उन लोग जो भी प्लान कर रहे, जो भी चालें चल रहे, उसके जो विक्टिम्स है वो हमाको नहीं बना, अल्लाह ताला बोलकर दुआ कर रहे। और एक ही भी इसका मतलब है जो मेरे को और आपको हिला देने वाला है कि इसमें ये भी आता कि यानी काफिरों के लिए फितना ना बना कि जो हमारे आमाल है, हमारी शख्सियत है या फिर हमारा किरदार, हमारे अखलाक है, जो हमारा रवैया बिहेवियर है, उन लोगों के लिए फितना ना बना यानी हिदायत से दूर जाने का जरिया ना बना। यानी अल्लाह ताला हम लोग अल्लाह ताला को ये बोल रहे कि अल्लाह ताला जो मेरे कमियां हैं, जो हमारे आमाल है, वो उन लोगों के लिए फितना नहीं बन जाना। कहीं काफिर हमको देखकर ये नहीं बोलना अरे ऐसा अमल कर रहे, यानी उन लोगों को वो हिदायत से दूर रखने का जरिया नहीं बन जाना। और ये आज तो मेरे और आपके लिए यानी हमको तो कितना मांगना है ना, क्योंकि आज मैं और आप किसी भी काफिर से पूछेंगे कि उन लोगों के लिए, मुसलमानों के लिए क्या जज्बात है, तो मेरे को और आपको मालूम है कि वो क्या जवाब देंगे। यानी जो आउटर
आउटर वर्ल्ड है, जो नॉन मुस्लिम्स है, उन लोग यानी ये किताब को नहीं पढ़ेंगे। ये किताब, ये रिलीजियन, ये इस्लाम तो बहुत ब्यूटीफुल है, लेकिन वो उन लोगों को मालूम कैसे होगा? उन लोग क्या आकर कुरान पढ़ेंगे? मतलब उन लोग यानी अगर कोई तहकीक करना चाह रहे तो पढ़ेंगे, लेकिन एक्चुअली में जो मालूम होता, उन लोग जो मुसलमान हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स है इस्लाम के, उन लोगों को देखकर कहेंगे कि यही इस्लाम है। यानी जो भी एक मुसलमान कर रहा, उन लोगों को ये दिखता कि यही इस्लाम में चीज है जो करना चाहिए। उन लोग यानी बुक्स के ऊपर या फिर शरीयत के ऊपर नहीं जाएंगे, बल्कि जो भी हमारे आमाल है उस पर से उन लोग जज करेंगे। तो अल्लाह अकबर, आज मेरे को और आपको ये कितना दुआ करने की और अपने आमाल को चेंज करने की जरूरत है कि आज हम लोग कैसा रिप्रेजेंट कर रहे। क्या हम लोग पहले तो ये सोचना है कि हम लोग क्या ऐसा सोच रहे भी कि हम लोग जब बाहर निकल रहे, जब हम लोग किसी से बात कर रहे, तो हम लोग बस अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, बस अपनी शख्सियत को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, बल्कि पूरे इस्लाम को रिप्रेजेंट कर रहे। जब हम लोग कोई अमल कर रहे, तो वो सिर्फ हमारे ऊपर यानी असर नहीं करता, बल्कि हमारे इस्लाम पर भी असर करता। शायद हम कोई गुनाह कर बैठे या फिर हम कोई गलत काम कर बैठे, लेकिन क्या हम लोग एक बार ये दिमाग में ला रहे कि शायद कोई एक नॉन मुस्लिम है, वो सोच कर समझे कि यही है जो मुसलमान करते हैं। मेरे को और आपको तो इसके ऊपर बहुत सारी मेहनत करना है ना, क्योंकि आज कैसी घिन हो गई है दूसरे लोगों को, यानी जो दूसरे कौम के लोग हैं वो कैसा नफरत कर रहे, उन लोग कैसा समझ रहे हमारे, उन लोग तो हमारे महज खाने पीने और सोने वाले समझ रहे। बल्कि क्या मेरा और आपका इस्लाम ये सिखा रहा? हम लोग इतने मुसलसल दुआओं में देखे कि हमारा इस्लाम तो कितनी खैर ख्वाही वाला, कितनी मोहब्बतों वाला है। और आज मैं और आप जो अपने रवैये से एक्सप्रेस कर रहे, जो हम लोग अपने मतलबी पना बताकर या फिर सिर्फ अपना मैं पना बताकर या हमारी यानी जुल्म व ज्यादती को बताकर या फिर हमारी लाविश जो जिंदगी है उसको बताकर जो रिप्रेजेंट कर रहे, क्या ये है? पहले हम लोग हमसे पूछ लेना ना कि हम लोग कैसा रिप्रेजेंट कर रहे। तो मेरे को और आपको तो इसके ऊपर बहुत मेहनत करना है और अपनी जिंदगियों में झांक कर देखना है कि यानी इतने लोग हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक काफिर का जनाजा उठता तो आप बहुत रोते कि एक शख्स को मैं जन्नत यानी इसकी जन्नत जाया कर दिया बोलकर। आज मेरे और आपके अंदर वो तड़प कहाँ है? हम तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती है ना, हमारे अंदर वो तड़प कहाँ है कि हम लोग कब रोए एक काफिर के जनाजे को देखकर कि हम लोग दावत नहीं दे रहे, हम लोग हमारे इस्लाम को सीधा नहीं जाने, हम लोग सीधा नहीं रिप्रेजेंट कर रहे बोलकर मैं और आप कब सोचे। और हम लोग ये नहीं सोचना है कि कोई और करना, यानी इंडिविजुअल लेवल पर मैं ये ना सोचने वाली बनूं कि कोई और करना है, ये मेरा काम तो नहीं है। हमारे से जितना भी हो सका पहले खुद हम अपनी जिंदगियों में लाने की कोशिश करना। आज तो हमारा हाल ये हो गया कि हम खुद इतना सीख रहे, हमारे खुद नहीं मालूम है, तो हमारे खुद कितना ज्यादा सीखने की जरूरत पड़ रही। तो मेरे को और आपको क्या है, सीखना भी है और वैसा रिप्रेजेंट भी करना है कि जो हमारा प्रैक्टिकल अमल होगा, जो हमारे रवैये होंगे, उससे उन लोग इंस्पायर होंगे, उससे उन लोगों को मालूम चलेगा कि कितना खूबसूरत हमारा इस्लाम है। तो हमारे बिल्कुल इसलिए क्या है, जो इल्म हमारे पास है उस पर अमल करने वाले बनना है। और यानी मैं और आप सोचने की बात है ना कि हम मुसलमान इसलिए हैं कि हम मुसलमान के घर पे पैदा हुए, और फिर जो काफिर है बस इसलिए काफिर है कि काफिर के घर में पैदा हुए। तो इसमें उन लोगों का क्या कसूर? क्या मैं और आप यानी ये नहीं सोच रहे कि अल्लाह ताला मेरे को हमारे को नहीं पूछेंगे कि तुम तो मुसलमान के घर में पैदा हुए, तुम्हारे ऊपर एक जिम्मेदारी थी, तुम्हारी भी और औरों की भी, तो मैं और आप उसके लिए क्या करें बोलकर पूछे तो हम क्या जवाब देंगे? और फिर मेरे को और आपको ये भी सोचना है कि जो मुसलमान है उन लोगों का भी प्लान पूरी दुनिया का है कि दुनिया में ये करना है और चले जाना है, और जो काफिर है उन लोगों का भी प्लान दुनिया का है कि ये करना है और चले जाना है। तो फर्क कहाँ पड़ रहा, यानी चेंज कहाँ आ रहा कि मैं और आप तो हमारे दो प्लान्स रहना चाहिए ना कि दुनिया में खैर और आखिरत में कामयाबी। ये प्लान आखिर कहाँ चले गया? अगर फिर उन लोगों का और हमारा प्लान सेम हो गया तो मैं और आप यानी कहाँ है डिफरेंस, कहाँ है? मेरे को और आपको सोचना है ना। और बिल्कुल मेरे को और आपको ये दुआ को मुसलसल पढ़ते जाना है, क्योंकि हमारे बिल्कुल भी एटलीस्ट हम ये कोशिश करें कि हम औरों के लिए यानी स्पेशली जो नॉन मुस्लिम्स है, कुफार के लिए हम क्या फितना ना बने, उन लोगों की हिदायत से दूर होने का जरिया ना बने। और आज तो मैं और आप ये देखते कि हमारे माशरे का ये हाल है कि हम उल्टा कर रहे कि आज हम यानी उल्टे डायरेक्शन में जा रहे कि उन लोग इनफैक्ट ये हम लोग दावत देने को तो दूर की बात, हम लोग गलत रिप्रेजेंट कर रहे, यानी जो चीज नहीं है हमारे इस्लाम में, जो चीज जायज नहीं है वो भी हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे कि हाँ यही है बोलकर।
تو میرے کو اور آپ کو تو اس کے اوپر بہت محنت کرنے کی اور اس کے اوپر اپنی سوچ کو دوڑانے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں پر جو لاسٹ میں کیا ہے، انکا انت العزیز الحکیم، کہ یعنی عزیز کیا ہے، یعنی زبردست، ہر چیز پر غالب، جو چاہنے وہ کرنے والا کون ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہے، اور حکیم یعنی حکمت والا، بہت ہی وائز، اور یعنی جس کا انجام کو دھیان میں رکھ کر ڈیسیشن لینے والا، فیصلہ کرنے والا، وہ کون ہے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ تو یہ تھی ہماری ربنا نمبر 39۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں، الحمدللہ 39 ہو گئی، ہماری لاسٹ ربنا کی طرف جو ہے ربنا 40، انشاءاللہ تعالیٰ یہ لاسٹ رہیں گی ہماری ربنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سورہ تحریم کی یعنی 66 سورہ کی آیت نمبر 8 ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدیر۔ ترجمہ، اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہم سے درگزر فرما، تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو یہاں پر کیا دعا کر رہے ہیں ہم لوگ کہ اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہم سے درگزر فرما، یعنی مغفرت فرما، تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ جو قدیر ہے وہ کون ہے؟ وہ تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ تو ہم لوگ اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں گے، اور اس کی یعنی یہ جو 66 8 آیت ہے، یہ پوری آیت میں پڑھ رہی ہوں تاکہ میرے کو اور آپ کو سمجھنے آئے کہ یہ کون سے کانٹیکسٹ میں ہے۔ تو یہ پوری آیت یعنی اس کا آیت کا میں شروع کا بول رہی ہوں کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے توبہ کرو، خالص توبہ، بعید نہیں کہ اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل فرما دے جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ یہ وہ دن ہوگا جب اللہ اپنے نبی کو اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے ہیں رسوا نہ کرے گا، ان کا نور ان کے آگے آگے ہوگا اور وہ کہہ رہے ہوں گے کہ اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہم سے درگزر فرما، تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو یہاں پر یہ کیا ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تو الحمدللہ میں اور آپ ایمان والے ہیں، تو یہ آیت بالکل ہمارے لیے ہے، ہم کو بہت توجہ سے سننا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا بول رہے۔ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ اللہ سے توبہ کرو، پھر اللہ تعالیٰ اسپیشلی مینشن کر رہے کہ خالص توبہ کرو۔ یہاں پر جو عربک ٹیکسٹ میں مینشن ہے وہ ہے توبتن نصوحا، کہ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو اور خالص توبہ کرو، اور بعید نہیں کہ اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے، یعنی کس لیے توبہ کر دے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری برائیوں کو، ہمارے گناہوں کو ہم سے دور کر دے اور ایسی جنتیں ہم کو عطا فرما دے جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی۔ اور یہ وہ دن ہوگا، یعنی قیامت کا دن، قیامت کے دن کے بارے میں بولا جا رہا کہ یہ وہ دن ہوگا جب اللہ اپنے نبی کو اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے ہے رسوا نہ کرے گا۔ یعنی قیامت میں رسوا نہ ہونے والے کون ہیں؟ نبی اور نبی کے ساتھی ہیں، ان کا نور ان کے آگے آگے ہوگا اور وہ کہہ رہے ہوں گے۔ تو اس کے بعد یہ والی دعا ہے۔ تو یہاں پر پہلے ہم لوگوں کو یہ دیکھیں گے کہ یعنی توبۃ نصوحہ جو ہے، جو اللہ تعالیٰ میرے کو اور آپ کو دعوت دے رہے کہ اے ایمان والو، اے ایمان والو کہ کیا ہے، توبہ کرو، پھر اسپیشلی منشن کر رہے کہ خالص توبہ کرو۔ تو خالص توبہ کیا ہے؟ یعنی ایک بار جو سالڈ سچے دل سے زندگی تبدیل کر دینے والی، دل کو بدل دینے والی، زندگی کا رخ بدل دینے والی، ویسی ایک یعنی سنسیئر توبہ، ایک ہی توبہ، ایسا نہیں کہ بس توبہ توبہ استغفر اللہ، یہ والی توبہ نہیں ہے، یعنی ایک پورا ڈٹرمنیشن والی کہ اب ہم اللہ تعالیٰ، یعنی اب ہم ہمارے گناہوں سے پلٹ گئے، اب ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیے، وہ سچی والی توبہ۔ تو یہاں پر وہ ذکر ہو گیا، ایک تو اللہ تعالیٰ کیسا تمام توبہ کو تو قبول کرتا ہی ہے، ہمارے کو یہ یقین سے مانگنا ہے، لیکن یہاں پر تو اسپیشل والی توبہ ہے، یعنی ایک جو ہم کو بہت ہی ڈٹرمنیشن سے، اور کیسا یعنی جس کے بعد ہماری زندگی تبدیل ہو جائے۔ یعنی ایک ہوتا ہے کہ ہم لوگ توبہ کر رہے، پھر گناہ کر رہے، پھر توبہ کر رہے، ایسا والا نہیں، بلکہ کیسا ایک توبہ جو یعنی ہماری زندگی چینج کر دے، جس کے بعد ہم ہماری اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کو چھوڑ دے، جس کے بعد ہم ہمارے گناہوں کو چھوڑ دے، ہماری برائیوں کو، ہماری گندگیوں کو چھوڑ دے، تو ویسی توبہ کا ذکر ہو رہا۔ تو میرے کو اور آپ کو یعنی یہ توبہ کی ضرورت ہے کہ کیسی توبہ کرنا ہے ہم کو، کہ ہم لوگ پورا پلٹ جانا، یعنی ایک بار
اور یہ توبہ ہم کو کب کرنا ہے؟ کیا ایسا کوئی ٹائم ہے کہ یعنی پورے یعنی ذمہ داریاں ہو جان دو پھر ہم کو ایک ٹائم آنے کے بعد ایسا کرنا ہے؟ نہیں، بلکہ ہمیں جب یعنی اب کا اب ایسی سچی توبہ کر لینا ہے، ایسی توبۃ النصوحہ کرنا ہے کہ ہم لوگ اپنی پوری برائیوں کو، پوری گندگیوں کو پیچھے چھوڑ دے اور ایسا سوچے کہ ہماری نئی زندگی ہے، ہم کو اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا ہے اور ہم نیکیوں کو کرنے والے بنے، اور ہماری یعنی پوری یعنی کوئی ہم کو دیکھے تو واقعی ایسا دکھے کہ ہم لوگ چینج ہو گئے، واقعی ایسا دکھے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر گئے، یعنی دوسروں کو بتانے کے لیے نہیں، میں بول رہی ہوں کہ اس قدر ہم کو تبدیل ہو جانا ہے، اس قدر ویسی توبہ ہم کو کرنا ہے۔ اور پھر یہ بھی بتایا جاتا کہ توبہ خالص توبہ یہ ہے کہ یعنی پچھتاوا رکھ کر دل سے توبہ کرنا، اور پھر کیا ہے، مرے دم تک وہ یعنی گناہ کی طرف مائل نہیں ہونا یا پھر وہ گناہ کی طرف نہیں جانا، تو اس کو کیا بولیں گے؟ خالص توبہ بولیں گے۔ یعنی جب ہم لوگ توبہ کر رہے، جب ہم لوگ یہ بول دے رہے کہ اللہ تعالیٰ پورے نافرمانیاں چھوڑ دیے، یا اللہ تیری ہر قسم کے جو گناہ ہے وہ چھوڑ دیے، اب ہم سچی توبہ کر رہے اللہ تعالیٰ، اب تیری طرف سچے دل سے رجوع کر لے رہے اللہ تعالیٰ، تو یہ وہ والی توبہ ہے۔ اور پھر کیا ہے، جب ایمان لاتے تھے، یعنی پہلے جب یعنی جب کبھی بھی کوئی ایمان لا رہے، شہادت بول رہے، تو وہ کیسا ہے؟ وہ توبہ ہے، یعنی شہادت بھی ایک قسم کی توبہ ہے کہ یعنی جو پہلے کے پورے یعنی جو گناہیں ہیں، جو کوتاہیاں ہیں، وہ سب کیا ہے؟ معاف ہو جا رہی۔ اب ان لوگ ایک نیو لائف انٹر کر رہے، اب ان لوگ ایمان والے بن گئے، اب ان لوگ وہ جو پورے گندگیاں ہیں اس کو پیچھے چھوڑ دیے، جو مشرک تھے ان لوگ وہ بھی چھوڑ دیے، شرک چھوڑ دیے، اب ایمان والے بن گئے۔ تو میرے کو اور آپ کو بھی ایسی ہی والی توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اور آج میرے کو اور آپ کو اس کی بہت ضرورت ہے کہ ہم سچے دل سے ویسے توبہ کرنے والے بن جانا کہ اتنا گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے مانگ لینا، اتنا گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کو منا لینا، اور پھر نہ ہمارے گناہوں کی طرف پھر سے پلٹ کر جانا، نہ وہ گندگیوں کی طرف پلٹ کر جانا، بلکہ ہم کو اللہ تعالیٰ کی راہ اختیار کر لینا ہے۔ تو میرے کو اور آپ کو ایسی توبہ کرنے والے بننا ہے۔ تو ہم لوگ یعنی یہاں پر وہ ڈسکرائب کرتے ہوئے کیا بول رہے اللہ تعالیٰ کہ بعید نہیں کہ اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے، یعنی پہلے ہم لوگ دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ توبہ کریں گے اور دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے برائیوں کو دور کریں گے۔ ہم لوگ ویسی توبہ بھی کرنا نا، تو جب اللہ تعالیٰ ہم سے ہمارے گناہوں کو، برائیوں کو دور کر دیتے، اور یہ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ہم لوگ جنت میں داخل ہونے کے لیے کر رہے۔ اور پھر یہاں پر یعنی قیامت کا دن کا ذکر کر کر اللہ تعالیٰ اسپیشلی مینشن کر رہے کہ اپنے نبی اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے۔ دیکھیں یہاں پر اسپیشل مینشن ہو رہا کہ جو نبی کے ساتھ ایمان لائے، یعنی میرے کو اور آپ کو چیک کر لینا ہے، یعنی ایمان صرف نہیں، جو نبی کے ساتھ، جو نبی کی تعلیمات پر ایمان لائے، جو اللہ تعالیٰ پر تہہ دل سے ایمان لائے اور وہ ساتھ دے کر رہے، یعنی جم گئے اس پر، تو ان لوگوں کے لیے کیا ہے؟ قیامت کے دن رسوائی نہیں ہے، قیامت کے دن ذلت نہیں ہے، اور ان کا نور ان کے آگے آگے ہوگا، سبحان اللہ۔ اور وہ کیا دعا کریں گے؟ ان لوگ یہ دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے، بول کر دعا کریں گے، اور ان لوگ دعا کریں گے کہ تو ہی تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو یعنی دیکھیے سورہ حدید کی تفسیر میں ہے کہ منافقوں کی جو روشنی ہوگی، یعنی منافقوں کا جو نور ملے گا، وہ جب عین ضرورت کے ٹائم کیا ہوگا؟ ان سے چھین لیا جائے گا، لیکن جو ایمان والوں کا، جو نبی اور نبی کے ساتھ دینے والوں کا نور ہے، وہ تو کیسا رہے گا؟ وہ تو باقی رہے گا۔ وہ جب ہر کوئی اندھیرے میں ہوگا، صرف کیا ایمان والے کیا ہوئیں گے؟ نور میں رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ میں اور آپ بھی چاہ رہے نا کہ ہمارا کو بھی یہ نور ہونا، تو میں کو اور آپ کو بھی کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا راستہ اور نبی کا راستہ اختیار کر لینا ہے اور اس پر جم جانا ہے۔ اور یہاں پر ان لوگ کیا بول کر دعا کر رہے؟ یعنی وہ قیامت کے دن ان لوگ دعا کر رہے کہ کیا بول کر؟ نور مکمل ہو جائے بول کر، کیونکہ ان لوگ ڈر رہے کہیں یعنی آخری ٹائم تک وہ نور رہنا بول کر ان لوگ چاہ رہے، ان لوگ نہیں چاہ رہے کہیں بیچ میں وہ نور چلے نہ جائے، تو اس لیے ان لوگ کیا دعا کر رہے کہ مکمل ہو جانا یہ نور بول کر دعا کر رہے، اور پھر مغفرت کی دعا کر رہے۔ وغفر لنا ہے نا، مغفرت کی دعا کر رہے، کیونکہ نور دور کیوں جائے گا؟ نور اگر جانے کا یعنی کوئی ریزن بنے گا تو وہ ہوں گے ان کے گناہ یا پھر جو کوتاہیاں ان سے ہو گئی وہ، تو اس لیے ان لوگ اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کر رہے تاکہ وہ نور ان سے دور نہ جائے، تاکہ ان کے خطاؤں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے۔ اور پھر ان لوگ بول رہے کہ بے شک ہر چیز پر قدرت رکھنے والا کون ہے؟ صرف اور صرف
اللہ تعالیٰ ہے. تو میں اور آپ بھی چاہ رہے کہ ہم لوگ بھی یعنی قیامت کے دن یہ دعا کرنے والے بننا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نور کو مکمل کر دے. اور آج میں اور آپ بھی ایسے کام کرنا جس سے ہم یعنی نورانی ہو جائے، یعنی ایسے کام نہیں کرنے والے بننا جس سے ہمارا نور دور ہو جائے. اور یہاں پر ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے سجدے کی اجازت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جائے گی، اور سجدے میں سے اٹھنے کی بھی اجازت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے جائیں گی. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں سے اٹھیں گے تو اپنے دائیں اور بائیں دیکھیں گے تو اپنے امتیوں کو پہچان لیں گے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بولے کہ اپنے امتیوں کو پہچان لیں گے تو صحابہ اکرام پوچھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو کیسے پہچانیں گے، یعنی اس دن تو تمام قومیں موجود رہیں گی، آپ کیسا پہچانیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کے اعضا جو ہے وہ وضو سے منور ہوں گے، اور ان کے نام اعمال سیدھے ہاتھ میں ہوں گے، سجدے کے نشان پیشانیوں پر ہوں گے، نور آگے آگے ہوگا. تو سبحان اللہ، یعنی میرے اور آپ کے پیارے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی کو کیسے پہچانیں گے؟ تو میرے کو اور آپ کو چیک کر لینا ہے کہ میں اور آپ چاہ رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہما کو بھی پہچانے، ہمارے بھی چہرے نورانی ہو. تو میرے کو ہما کو چیک کر لینا ہے کہ کیا ہمارے اعضا وضو سے منور ہے، کیا ہم لوگ ہمیشہ وضو کرنے والے ہیں. تو میرے کو اور آپ کو تو یہ چیز کب سے معلوم ہے، لیکن پھر بھی ہم لوگ کتنی کوتاہی کرتے. تو میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم ہمیشہ باوضو رہے اور نام اعمال سیدھے ہاتھ میں ہو. یعنی نام اعمال جو ہے وہ یعنی اس میں تو ذرے ذرے کی بھی چیز لکھی ہوئی ہے، یعنی ذرہ برابر جو نیکی کرے، ذرہ برابر جو بدی کرے، ہر چیز لکھی ہوئی ہے. تو میرے کو اور آپ کو آج ایک بار سوچ لینا ہے، 1-2 منٹ دینا ہے کہ آخر جب ہمارا نام اعمال کھلیں گا تو اس میں کیا نکلیں گا. کیونکہ میں اور آپ اپنے اعمال خود بہتر جانتے نا، اپنا جائزہ ہم خود بہتر لے سکتے. تو میں اور آپ آج 1-2 منٹ دیں اور سوچیں کہ ہمارے نام اعمال کھلے تو پورے پیزا برگر ان کو یہ بولے ان کو وہ بولے یہ نکل رہا، یا پھر ہمارے نام اعمال میں کچھ ایسی بھاری چیزیں بھی ہے جو قیامت کے دن میرے اور آپ کے کام آئیں گی. تو میرے کو اور آپ کو اپنے نام اعمال کو یعنی ایسے عمل کرنا ہے جس سے ہمارے سیدھے ہاتھ میں ہمارے نام اعمال آنا، ہمارے دائیں ہاتھ میں نہیں آنا، بلکہ قیامت کے دن ہم رسوا نہیں ہونا، بلکہ ہماری مسلسل یہ تڑپ رہنا. اور سجدے کے نشان پیشانیوں پر ہوں گے، یعنی اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے نا، سجدے کے نشان پیشانیوں پر ہوں گے. اور یہ نشان کب ہوں گے؟ میں اور آپ اگر نارملی بھی سوچے، اگر دنیا میں وہ سجدہ کرتا ہے تو قیامت کے دن ہوں گے نا. دنیا میں اگر ہمیشہ یعنی وہ سجدوں سے محبت ہوگی، وہ ویسے سجدے کرے گا جس سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو، اور سجدوں میں ہی دل لگا ہوا رہے گا. تو جب آئیں گا نا قیامت کے دن سجدوں کا نشان پیشانیوں پر، تو میرے کو اور آپ کو چیک کر لینا ہے. اور یعنی ایک سورہ میں آتا ہے کہ یعنی قیامت کے دن ہر کوئی سجدہ نہیں کر پائے گا، کیونکہ جب ان کو دنیا میں سجدے کے لیے بلایا جاتا تھا تو لوگ سجدہ نہیں کرتے تھے، تو اس لیے ان لوگ قیامت کے دن بھی یعنی اس سے محروم رہ جائیں گے. اللہ اکبر، میرے اور آپ کے جو اللہ ہے ان کے سجدے سے ہم محروم ہو جائیں گے یعنی قیامت کے دن. یہ بہت بڑی چیز ہے. میرے کو اور آپ کو دعا کرنے والے بننا ہے کہ اے اللہ ہم لوگ دنیا میں بھی تیرے ہی سجدے میں رہنا، اور آخرت کے دن بھی یعنی بے اختیار سجدے میں گر جانا. کیونکہ وہاں پر سجدہ کیوں نہیں کر سکیں گے؟ کیونکہ دنیا میں انکار کرتے تھے، دنیا میں یعنی جب اذان ہوتی تھی تو کوتاہی کرتے تھے. تو اس لیے میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم لوگ سجدے سے محبت کرنا ہے، وہ یعنی وہ کیفیت محسوس کرنا ہے. تو ان لوگوں کے سجدے کے نشان کہاں ہوں گے؟ پیشانیوں پر ہوں گے. اور فورتھ جو چیز ہے، ان کا نور جو ہے وہ آگے آگے ہوگا. یعنی سبحان اللہ. تو میرے کو اور آپ کو یہ چیز چیک کر لینا ہے اپنی ہی دنیا میں. یعنی آج میرے کو اور آپ کو چانس ہے تو میں اور آپ چیک کر لینا کہ یہ اعمال کیا ہمارے پاس ہے، کیا ہماری زندگیاں واقعی ایسی ہے کہ ہم کچھ یعنی نورانی کام کر رہے، یا پھر جس سے ہمارے چہروں پر نور آئے. ہم لوگ کتنا یعنی کانشیس رہتے اپنے فیس کے فزیکل اپیئرنس سے ریلیٹڈ، لیکن کیا ہم لوگ سوچتے جو دل کا نور ہے اور چہرے کا نور ہے، اور وہ کب آئے گا؟ وہ تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے کلام سے، اللہ تعالیٰ کی سجدوں سے،
آئے گا نا تو میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ جائیں. اور جو آج ہم لوگ خالص توبہ کے بارے میں پڑھے تو یہ تو بہت یعنی میرے کو اور آپ کو ایک ایسا یعنی ہم لوگ کلیئر رہنا, ہم لوگ دھوکہ نہیں دینا اپنے آپ کو کہ دنیا بھی ہونا ہے, دنیا میں بھی سب چیزیں ہونا ہے, آخرت میں بھی ہونا ہے. یعنی میں اور آپ کلیئر رہنا کہ اے اللہ تعالیٰ ہم کو جنت ہونا ہے, ہم کو تیری رضا ہونا ہے, ہم کو آخرت میں کامیابی ہونا ہے بول کر ہم لوگ کلیئر رہنا, ہم لوگ کے اندر وہ کلیئرٹی رہنا. اور ہم لوگ اس لیے ویسی توبہ کرنا جس سے ہماری زندگی تبدیل ہو جائے. تو میرے کو اور آپ کو تو آج ہم لوگوں کی انشاءاللہ لاسٹ کلاس ہے, تو میرے کو اور آپ کو یہ سبق لے کر اٹھنا ہے کہ ہم ایک توبہ یعنی ایسا نہیں ہے نا کہ میں اور آپ جانتے کہ آگے موقع ہے یا نہیں ہے, تو میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم فوری وہ ایک سچی توبہ کہ ہم اپنے پورے یعنی میں اور آپ بہتر جانتے کہ ہمارے اندر کیا کمیاں ہیں, کیا گناہ ہیں, تو ہر چیز چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کا راستہ اختیار کر دینا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ جانا ہے, وہ سچی توبہ میرے کو اور آپ کو کر لینا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ تھے الحمدللہ ہمارے 40 ربنا کمپلیٹ ہو گئے الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. اور یہاں آج میں نے جو کچھ بھی بولا اس میں جو کچھ حق تھا وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا, اور اس میں جو بھی کمی اور غلطی تھی وہ میرے نفس کی کمزوری لا علمی کی وجہ سے اور شیطان کی طرف سے تھی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس پر میری پکڑ نہ کرے, آمین ثم آمین. تو آپ لوگ سب کا جزاک اللہ خیرن کثیرہ, تہہ دل سے شکر ادا کرتی ہوں ایک ایک کا. تو چلیے آج ہم لوگوں کا کوئز نہیں ہوگا, آج ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ دعا کریں گے. آج ہمارے ربنا سیریز کا لاسٹ ڈے ہے. ہم لوگ نے الحمدللہ 40 ربنا سیکھی. میں امید کرتی ہوں کہ ہم سب اس کو سمجھے ہوں گا, اور پھر ہم لوگ اپنی زندگیوں میں مین جو آج ہم لوگ دیکھیں نا کہ عمل کرنا ہے, ایک تو خود اپنے لیے بھی اور ہمارے اطراف کے لوگوں کے لیے بھی, ہم خود بھی عمل کرنا ہے اور ہماری زندگی یعنی ایک نمونہ بننا ہے دوسروں کے لیے, ایک یعنی ہمارے اعمال دعوت دینا ہے, ہمارے اعمال دعوت دینا ہے اسلام کی طرف. تو میرے کو اور آپ کو یہ فکر لے کر یعنی علم آ گیا الحمدللہ, اب علم کے بعد جو سیکنڈ سٹیج ہے وہ فکر ہے. تو میں اور آپ جب یہاں پر یعنی لیو بٹن دبائے تو یہ فکر لے کر اٹھیں کہ اللہ تعالیٰ آج توبہ کر لے رہے, اللہ تعالیٰ آج نیت کر لے رہے, یہ عزم کر لے رہے کہ ہمیں تیری طرف پلٹ جانا ہے, اب یہ زندگی تیرے حوالے بول کر میں امید کر رہی ہوں کہ ہم میں سے ہر کوئی لیو کرتے جب یہ عزم یہ نیت کر کر اٹھیں گے, اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اپنی زندگیوں میں بھی تبدیلی دیکھیں گے انشاءاللہ. تو دعا کے ساتھ آج کی کلاس ختم کریں گے انشاءاللہ. ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے رب العالمین, اے ہمارے رب, اے ہمارے رب, اے تمام کائنات کے رب, اے تمام جہانوں کے رب, اے ہمیں پالنے والے, اے ہمیں پیدا کرنے والے, اے ہمیں پوسنے والے, اے ہر چیز پر قدرت رکھنے والے, اے رزق دینے والے رزاق, اے ہر چیز پر قدرت رکھنے والے, اے موت زندگی و موت کا فیصلہ کرنے والے, اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے, دوبارہ زندہ کرنے کی قدرت رکھنے والے, اے رب العالمین, اے ہمارے رب, اے ہر کسی کے رب, اے ہمارے رب, اے رزاق, اے رزق دینے والے, اے وہاب, اے بے انتہا عطا کرنے والے, اے یا رحمان, اے بے انتہا رحم کرنے والے, یا رحیم, اے مسلسل رحم کرنے والے, اے ہمارے آقا, اے ہمارے پروردگار, اے ہمارے مولا, اے ہماری مدد کرنے والے, اے ہر بے قرار کی دعاؤں کو سننے والے, اے ہر کسی کی پکار کو سننے والے, اے شکور, اے قدردان, ہر چیز پر ہر چیز کی چھوٹی چھوٹی نیکیوں کی قدر کرنے والے, اے ہمارے رب العالمین, اے ہمارے آقا, اے اللہ تعالیٰ, یا اللہ تیرے تمام پیارے پیارے اچھے اچھے ناموں سے ہم تجھے پکارتے ہیں, یا رب العالمین, ہم
تجھے پکارتے ہیں، یا اللہ ہم تیرے گنہگار بندے، یا اللہ تیرے گنہگار بندے، خطا کار بندے، یا اللہ تجھے پکارتے ہیں، یا اللہ تیرے ایک ہونے کی گواہی دیتے ہیں، یا اللہ تیرے ایک ہونے کی گواہی دیتے ہیں، تیری ہی طرف رجوع کرتے ہیں، تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ یا اللہ تو ہم سب کو سیدھا راستہ دکھا دے، یا اللہ ہم سب کو صراط المستقیم کا راستہ دکھا دے، یا اللہ ہم صرف تیری ہی طرف پلٹتے ہیں، یا اللہ تجھ ہی سے امید رکھتے ہیں، یا اللہ تجھ ہی سے امید رکھتے ہیں، یا اللہ ہمارا تیرے علاوہ اور کوئی نہیں ہے اللہ تعالیٰ، یا اللہ تیرے در کے علاوہ اور کوئی در نہیں ہے اللہ تعالیٰ، صرف اور صرف تو ہی ہے اللہ تعالیٰ، یا اللہ ہمارا خالق تو ہی ہے، یا اللہ ہمارا مالک تو ہی ہے، یا اللہ صرف تو ہے اللہ تعالیٰ، تیرے علاوہ اور کوئی نہیں، یا اللہ تیرے علاوہ اور کوئی سجدے کے لائق نہیں، تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، یا اللہ ہم تیرے بندے تیرے ہی سامنے ہاتھ پھیلا کر تجھ ہی سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہماری دعاؤں کو تو قبول فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو تو قبول فرما، یا اللہ ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو تو معاف فرما، یا اللہ ہم بہت گنہگار ہیں اللہ تعالیٰ، یا اللہ یا اللہ ہم سب بہت گنہگار ہیں، یا اللہ تو ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما، ہم سب کی مغفرت فرما دے، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، یا اللہ جو گناہ ہم اکیلے میں کرتے، یا اللہ جو سب کے سامنے کرتے، یا اللہ جو جان بوجھ کر کرتے، جو انجانے میں کرتے، جو چھوٹا گناہ ہم کرتے ہیں، جو بڑا گناہ ہم کرتے ہیں، یا اللہ تمام گناہوں کے لیے ہم تجھ سے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ تو ہمیں معاف کر دے، یا اللہ تو ہمیں معاف کر دے، یا اللہ تہ دل سے تجھ سے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ تجھ سے معافی مانگتے ہیں، یا اللہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، یا اللہ تو درگزر کرنے کو پسند کرتا ہے، یا اللہ تو ہمیں معاف کر دے، مالک ہمیں معاف کر دے، یا اللہ التواب، اے اللہ تو توبہ قبول کرنے والا ہے، یا اللہ ہم تیری طرف پلٹتے ہیں، تیری طرف رجوع کرتے ہیں، یا اللہ تو ہمیں معاف کر دے، یا اللہ ہماری مغفرت فرما دے، یا اللہ ہماری مغفرت فرما دے، یا اللہ تو ہم پر رحم فرما، یا اللہ تو ہم پر رحم فرما، یا اللہ ہم پر رحم فرما، یا اللہ ہم سے ایسے کام کروا جس سے ہم تیری رحمت کے مستحق بن جائے، یا اللہ تو بے انتہا رحم کرنے والا ہے، یا اللہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ، یا اللہ تو مسلسل رحم کرنے والا ہے، تو رؤوف ہے، یا اللہ تو ہم پر بھی رحم کر دے، یا اللہ تو ہم پر بھی رحم کر دے، یا رب العزت ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ تہہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں، الحمدللہ، یا اللہ آج ہم نے ہماری 40 ربنا کو سیکھا، یا اللہ تیری دعاؤں کو سیکھا جو تو نے ہمیں قرآن کے ذریعے سے بتایا، یا اللہ تو ہماری کوششوں کو قبول فرما لے، یا اللہ ہم تیرا تہہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں کہ یا اللہ تو نے ہمیں اس کے لیے چوز کیا، اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں ہدایت دی، یا اللہ تہہ دل سے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ جو ایمان کی اتنی بڑی دولت اللہ تعالیٰ اتنی بڑی دولت سے تو نے ہمیں نوازا، یا اللہ اس کے لیے ہم شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ تو نے جو ہمیں صحت رکھا، باحیات رکھا، یا اللہ جو ہماری حفاظت کی، یا اللہ ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم یا اللہ کچھ سیکھ سکیں، یا اللہ کچھ سمجھ سکیں، یا اللہ اس کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ جو کچھ نعمتیں تو نے ہمیں دی ہے، یا اللہ ہم ان سب کے لیے ہم تجھ سے شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ جو چھوٹی سی چھوٹی نعمت تو نے ہمیں دی ہے، یا اللہ جو بڑی سے بڑی نعمت تو نے ہمیں دی ہے، یا اللہ ہر ایک چیز کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ تو نے ہر چیز ہمیں حق سے زیادہ دی ہے، یا اللہ کئی چیزوں کے تو ہم قابل بھی نہیں، یا اللہ پھر بھی تو نے بس تیری رحمت سے عطا کی ہے، یا اللہ ہم اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ تو شکور ہے، ہمارے چھوٹے سے شکر کو تو قبول فرما لے، یا اللہ اگر ہم پوری زندگی بھی تیرے شکر میں سجدے میں رہے، یا اللہ تیرے شکر کا حق نہیں ادا کر سکتے مالک، یا اللہ بس چھوٹے سے شکر کو تو قبول فرما لے، یا اللہ ہماری آخری سانسوں تک ہمیں بے انتہا شکر ادا کرنے والے بنا، یا اللہ ہماری مدد کر کہ ہم تیرا شکر ادا کریں، یا اللہ جو تیری نعمتیں ہیں اس کا اظہار کرے، یا اللہ اس کو صحیح استعمال کرے، اس کو دوسروں تک فائدہ پہنچائے، یا اللہ ہمیں تیرا شکر گزار بنا دے، یا اللہ تو ہم سب کی مغفرت فرما دے، یا اللہ تو ہمیں ہدایت دے دے، یا اللہ سب سے بڑی نعمت ہے ہدایت، یا اللہ ہم چاہتے ہیں کہ تو ہمیں ہدایت دے، یا اللہ تو جسے چاہے ہدایت دیتا ہے، یا اللہ ہم چاہتے ہیں کہ تو ہمیں ہدایت دے، یا اللہ تو ہمارے حق میں، ہمارے آنے والی نسلوں کے حق میں ہدایت کے فیصلے
فیصلے کر دے، یا اللہ ہدایت کے فیصلے کر دے، یا اللہ تو ہمارے حق میں ہدایت کے فیصلے کر دے، تیرے رحمت کے فیصلے کر دے، یا اللہ تمام مرحومین کی تو مغفرت فرما دے، یا اللہ تمام مرحومین کی تو مغفرت فرما دے، یا اللہ جو اب تیرے حوالے ہیں، یا اللہ تو ان سب کی مغفرت فرما دے، ان لوگوں کے قبر میں جنت کا نور بھر دے، یا اللہ جنت کی کھڑکیاں کھول دے، یا اللہ تو ان کی مغفرت فرما دے، یا اللہ ان کے درجے بلند کر دے، یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے، یا اللہ ان کے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو تو معاف فرما دے، یا اللہ ان کے قبروں میں نور بھر دے، یا اللہ تو ان لوگوں کے لیے کافی ہو جا، یا اللہ ہر ایک مرحوم کے حق میں ہماری دعا قبول فرما، تو ان لوگوں کے لیے کافی ہو جا، تو تیری رحمت کی نگاہ ڈال دے، یا اللہ تمام کی تو مغفرت فرما دے، یا اللہ تمام مرحومین کی تو مغفرت فرما دے، یا اللہ ہمارے یہاں جڑنے کو تو قبول فرما لے، یا اللہ ہمارے یہاں جڑنے کو تو قبول فرما لے، ہمارے سیکھنے و سکھانے کو تو قبول فرما لے، یا اللہ اس میں جو بھی کوتاہی غلطی ہوئی ہے تو اس سے درگزر فرما دے، یا اللہ ہمیں علم تو آ گیا الحمدللہ، یا اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے دے، یا اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے دے، یا اللہ ہماری زندگی عمل سے خالی ہے اللہ تعالیٰ، یا اللہ تو ہمیں توفیق دے دے کہ ہم عمل کرنے والے بن جائیں، یا اللہ ہماری زندگیوں میں، یا اللہ ہماری زندگیوں میں تبدیلی آ جائے، یا اللہ ہمارے دلوں کو کھول دے، یا اللہ ہمارے دل گناہ کر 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 پتھر ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ، یا اللہ سیاہ ہو چکے ہیں، یا اللہ ہمارے دلوں کو تیری ضرورت ہے، یا اللہ ہمارے دلوں میں محبت ڈال دے، یا اللہ ہمارے دلوں میں تیری محبت ڈال دے، یا اللہ ہمارے دلوں کو نرم کر دے، یا اللہ ہمارے دلوں کو کھول دے تاکہ تیری آیتوں کو جذب کر سکے، یا اللہ تاکہ تیری مخلوق سے محبت کر سکے، یا اللہ ہمارے دلوں کو نرمی عطا فرما، یا اللہ ہمارے دلوں کو کھول دے مالک، یا اللہ ہم پر رحم فرما، یا اللہ جو بھی پریشان ہے مشکل میں ہے تو ان کی مشکلوں کو تو دور فرما دے، یا اللہ جتنی بھی بہنوں کی جو بھی دل میں نیک اور جائز دعا ہے، یا اللہ تمام کی دعاؤں کو تو بہتر جانتا ہے، تمام کی حاجت کو تو بہتر جانتا ہے، یا اللہ تمام کے تمام حاجتوں کو تو پورے فرما، یا اللہ جو بھٹکے ہوئے ہیں تو انہیں سیدھا راستہ دکھا دے، یا اللہ جو بے روزگار ہے انہیں حلال و طیب روزی عطا فرما دے، یا اللہ جو بیمار ہے، یا اللہ جو بیمار ہے انہیں بہترین صحت عطا فرما دے، یا اللہ تو شفا عطا فرما دے، صرف تیری ذات ہے جو شفا دے سکتی ہے، یا اللہ جو بن بیائے لڑکے لڑکیاں ہیں، یا اللہ تو ان سب کو نیک جوڑوں سے نواز دے، یا اللہ ایسے جوڑوں سے نواز دے جس کا ساتھ یا اللہ جنت الفردوس تک رہے، یا اللہ جو بے اولاد ہے انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما دے، یا اللہ جو قرضدار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی عطا فرما دے، یا اللہ جو بھی پریشان ہے یا اللہ ان کے پریشانیوں کو تو دور کر دے، یا اللہ جو بھی مصیبت میں مبتلا ہے یا اللہ ان لوگوں کی مصیبتوں کو تو دور کر دے، یا اللہ امت محمدیہ پر تو رحم فرما، یا اللہ امت محمدیہ پر تو رحم فرما، یا اللہ ہم سب کو یا اللہ جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما دے، یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما دے، یا اللہ ہم کو، یا اللہ ہمارے والدین کو، یا اللہ ہمارے آنے والی نسلوں کو، یا اللہ ہماری اولادوں کو، یا اللہ ہمارے ازواج کو، یا اللہ تمام ایمان والوں کو، یا اللہ تمام ایمان والوں کو، یا اللہ تمام مسلمانوں کو، تمام امت محمدیہ کو، یا اللہ تو جنت الفردوس میں جمع کر، یا اللہ جنت الفردوس میں جمع کر، یا اللہ تو نے دنیا میں محبتیں دی ہے، یا اللہ رشتے بنائے ہیں، یا اللہ ساتھ رکھا ہے، دوستی دی ہے، یا اللہ قیامت میں بھی یا اللہ بس تیری رحم سے ہم سب کو ساتھ میں رکھ، یا اللہ ہم سب کے جنت میں درجے بلند کر دے، یا اللہ تو ہم سب کو یا اللہ جو ہم اب جڑے ہیں یا اللہ یا اللہ صرف تیری توفیق سے تیرے رحم سے جڑے ہیں، یا اللہ جنت الفردوس میں بھی ہم سب کو ساتھ میں رکھ، یا اللہ جو آج ہم تجھ سے یا اللہ ایک ساتھ ہو کر دعا مانگ رہے اللہ تعالیٰ تو اس ادا کو اس قدر قبول فرما لے، اس قدر پسند کر لے کہ یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی ساتھ میں رکھ دے اللہ تعالیٰ، یا اللہ تو ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے، یا اللہ دوزخ تو بہت برا ٹھکانہ ہے اللہ تعالیٰ، یا اللہ تھوڑی دیر رہنے کے لیے بھی، یا اللہ ہمیشہ رہنے کے لیے بھی، یا اللہ دوزخ تو چپک جانے والی ہے، یا اللہ دوزخ تو بہت خطرناک ہے، یا اللہ ہماری گردنوں کو دوزخ سے آزاد کر دے، یا اللہ ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا لے، یا اللہ ہمیں ایسے اعمال کرنے سے بچا لے جو ہمیں دوزخ میں لے کر جائے، یا اللہ ایسے اعمال کرنے والے بنا دے جو ہمیں جنت الفردوس میں لے کر جائے، یا
یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ ایسا راضی ہو جا کہ کبھی ناراض ہی نہ ہو، یا اللہ تیری رضا کی خاطر بیٹھے ہیں تو ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا مالک، یا اللہ، یا اللہ ہماری توبہ کو تو قبول فرما لے، یا اللہ قرآن سے ہمیں جوڑ دے، یا اللہ ہمارے دل میں تیرے لیے، تیرے نبی کے لیے، تیرے دین کے لیے محبت ڈال دے، یا اللہ حقیقی محبت ڈال دے، یا اللہ اس قدر محبت ڈال دے کہ ہم دنیا کی محبت سے بے نیاز ہو جائے، یا اللہ اس دنیا کی محبت ہمارے دلوں میں سے نکال دے، یا اللہ، یا اللہ ہمارے دل میں قرآن کی آیتوں کے لیے محبت ڈال دے، یا اللہ قرآن کی ایک ایک آیت کو ہمارے دلوں میں اتار دے، ہماری زندگیوں میں اتار دے، ہمارے گھروں میں اتار دے، یا اللہ قرآن کو سیکھنا اور سکھانا ہمارے لیے بے انتہا آسان کر دے، یا اللہ ہمیں قرآن کو مضبوطی سے تھامنے والے بنا دے، یا اللہ اب ایک بار جو تو نے ہدایت دے دی ہے، یا اللہ اس سے کبھی محروم نہ کر، یا اللہ ہماری آخری سانس تک کبھی محروم نہ کر، یا اللہ قرآن کو تو ہماری زندگی میں بھی نور بنا، یا اللہ ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا، ہماری دنیا و آخرت میں نور کا ذریعہ بنا، یا اللہ ہمارے پریشانیوں دور ہونے کا ذریعہ بنا، ہمارے غم کا مدوارہ بنا، ہماری مشکلوں کو دور ہونے کا ذریعہ، خیر و برکت کا ذریعہ، خوشیوں کا ذریعہ، محبتوں کا ذریعہ بنا، اور یا اللہ آخرت میں ہماری مغفرت کا ذریعہ، دوزخ سے نجات کا ذریعہ، یا اللہ درجے بلند ہونے کا ذریعہ، نور کا ذریعہ بنا، یا اللہ تو ہم سب پر رحم فرما دے، ہم سب کی مغفرت فرما دے، یا اللہ ہم سب کو دنیا و آخرت میں خیر عطا فرما دے، دنیا و آخرت میں خیر عطا فرما دے، یا اللہ تو ہم تجھ سے تیرے فضل عظیم کا سوال کرتے ہیں، ہم تجھ سے خیر کثیر کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ تو ہمارے حق میں بہتر فیصلہ فرما، یا اللہ تو ہمیں مت آزما، یا اللہ ہماری، یا اللہ طاقت سے زیادہ تو ہمیں مت آزما، یا اللہ ہم بہت ویک ہے، اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ ہم بہت ویک ہے، یا اللہ تو ہمیں مت آزما، یا اللہ تو ہمارے لیے ہر کام میں آسانیاں عطا فرما، یا اللہ تو ہمیں معاف فرما، ہم پر رحم فرما، ہمارے ساتھ عافیت کا معاملہ کر، یا اللہ ہم سب کو خوشائدہ رزق عطا فرما، یا اللہ ہم سب پر رحم فرما مالک، یا اللہ تو ہم سب پر رحم فرما، اے اللہ تو ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ جو کچھ ہم مانگے ہیں، یا اللہ جو کچھ ہم مانگنے سے قاصر رہ گئے، یا اللہ جو کچھ ہم نہیں مانگ سکے، یا اللہ تمام کے دلوں کا حال تو جانتا ہے، ہم سب کی تمام نیک اور جائز دعاؤں کو تو قبول فرما لے، یا اللہ ہمارے یا اللہ ہاتھ منہ پر پھیرنے سے پہلے ہم سب کی مغفرت فرما دے، یا اللہ ہمارے ہاتھ ہمارے منہ پر پھیرنے سے پہلے ہماری دعا کو تو قبول فرما لے، ہماری کوششوں کو تو قبول فرما لے، یا اللہ ہم جو بھی، یا اللہ جو بھی ٹوٹی پھوٹی دعا مانگے ہیں، یا اللہ اسے قبول فرما لے، یا اللہ ہمیں مانگنے تو نہیں آتا پر تجھے عطا کرنا آتا ہے، یا اللہ تجھے دینا آتا ہے، تو تیری رحمت سے دے دے، تیری رحمت سے دے دے، یا اللہ تو ہمیں تیرے رحمت کا مستحق بنا دے، تیری رحمت کا مستحق بنا دے، یا اللہ تمام دعاؤں کو سیکھنے کی، یا اللہ اس کا حفظ کرنے کی، اس کو سمجھنے کی، اس کو یا اللہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ تو ہمارے حق میں ہدایت کے فیصلے کر دے، یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو تو قبول فرما لے، ربنا وتقبل دعاء، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔ جزاک اللہ خیراً کثیرہ۔ تو الحمدللہ آج ہم لوگوں کا ربنا کا سفر ختم ہوا، تو ہم لوگ نے الحمدللہ 40 ربنا سیکھے، الحمدللہ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں اربوں ملینوں شکر ادا کرنا چاہیے ہم کو، اور میرے کو بھی الحمدللہ بہت زیادہ خوشی ہو رہی، اور آپ لوگ سب کا تہہ دل سے میں شکر ادا کر رہی ہوں کہ آپ لوگ اس سفر میں جڑے رہے، اور تہہ دل سے میں آپ لوگوں کا جزاک اللہ خیر بول رہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو تمام کی کوششوں کو قبول فرمائے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ اور میرے کو بھی بہت خوشی ہو رہی کہ آج ہم لوگ نے 40 ربنا سیکھ لیے، اور جو بھی قرآن میں ربنا کی دعائیں ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کرے، اور اللہ تعالیٰ اس میں جو بھی غلطیاں ہوئے اس سے معاف فرمائے، درگزر فرمائے، اور ہم سب کو استقامت عطا فرمائے، اور اس کو یاد کرنے والے، سمجھنے والے، ہماری دعاؤں کو تبدیل کرنے والے ہم سب کو
توفیق دے. آمین ثم آمین. تو آج ہم لوگوں کے الحمدللہ ہو گیا ربنا سیریز کا. امید ہے کہ آپ لوگ سب کو سمجھنے آیا ہوں گا اور پورا. اگر آپ لوگوں کو جو بھی ڈاؤٹ ہے کسی سے ریگارڈنگ تو اپنے گروپ